اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے دوستو امید کرتے ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اپنے لائف کو بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہے ہوں گے تو آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک جو کروشے کلیکشن لے کے آئی ہوں وہ ہے پینسل یا پین جو بھی مطلب جس بھی چیز میں ڈالو نا تو اس کے کورز ہیں ود کیپ جو کہ مختلف برڈز یا پھر اینیملس کے لیے اس کے مطلب اس سے آئیڈیاز لے کے جو ہے بنائے گئے ہیں تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی تو تھینک یو فار واچنگ اللہ حافظ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا